नाज़रीन, कैसा हमारा मुल्क है कि यहाँ पर एहतजाज करना भी एक जुर्म बन गया है और कोई भी शख्स अपने हकूक़ के लिए या उसके साथ जुल्म ज़्यादती हो रही हो या उसका इस्तेहसाल किया जा रहा हो, तो मेरे ख़्याल में एक जमहूरी आइनी और कानूनी नुक्ता तो यही बनता है कि वो एहतजाज करे और एहतजाज करके जो है वो अपनी आवाज़ जो है वो आला ऐवानों तक पहुँचाए। लेकिन कैसी बदकिस्मती की बात है कि हमारे मुल्क में जो एहतजाज है उसको भी जुर्म इसलिए बना दिया गया है कि कोई शख्स जो है वो हुकूमत के ख़िलाफ़ आवाज़ ना बुलंद करे। जिस तरह से आपने देखा कि आज ये एक पिछले तकरीबन कोई 18 घंटे से जिस तरह से सरकारी मुलाजमीन के साथ सलूक हो रहा है, इसकी जितनी भी मजम्मत की जाए वो कम है। और सबसे बढ़कर ये कि कितनी बेदर्दी के साथ ख़वातीन को, मर्द असातिज़ा को और उसके साथ साथ आज कई शहरों में स्कूल के बच्चों को भी ना सिर्फ उनके ऊपर लाठीचार्ज किया गया बल्कि उनको बड़े ही बेईमाना तरीके से गिरफ्तार करके हवालातों में जो है वो बंद कर दिया गया है। और इसका मतलब तो ये हुआ कि हमारा मुल्क जो है वो अब एक किस्म का वाकई बनाना जो है स्टेट बन चुका है। यहाँ पर कोई शख्स भी अगर ये ऐसा ही हाल रहा तो कोई शख्स भी यहाँ पर एहतजाज करने की हिम्मत और जुर्रत भी नहीं करेगा, जो कि हर शहरी का बुनियादी कानूनी और आइनी हक होता है। आप अंदाज़ा करें नाजरीन कि कल अभी धरना शुरू हुआ कल सुबह के टाइम और रात गए जब ये देखा गया कितनी चालाकी के साथ और कितनी वो जिसे कहते हैं कि हम लोग ये समझते हैं कि जी ये सियासी हुकूमत, निगरान हुकूमत है, ये तो बेचारे काम करने वाले लोग हैं, लेकिन आप उनकी चालाकी का अंदाज़ा करें कि जैसे ही असातिज़ा की, सरकारी मुलाजमीन की वहाँ पर तादाद कम हुई, ठीक रात 12 साढ़े 12 बजे के बाद जो है वहाँ पर शब खून मारा गया लाहौर में धरने के मुकाम पर। और वहाँ पर मौजूद तमाम सरकारी मुलाजमीन को जो है, जिनमें टीचर यूनियन के सदर भी और बाकी लोग भी मौजूद थे। अच्छा, इसमें बहुत सारे ऐसे लोग थे जो कि जिनको शायद वो जिसे कहते हैं कि उनकी किस्मत अच्छी थी, वो वहाँ से बच निकलने में कामयाब हुए। इनमें बहुत सारे मुल्तान डिवीज़न के, ये साहिवाल डिवीज़न के, गीगा के प्रेसिडेंट, सेक्रेटरी, बहुत सारे लोग जो थे वो वहाँ पर मौजूद थे और उनकी शायद वो खुशकिस्मती थी कि वो वहाँ से बच निकलने में कामयाब हुए। लेकिन जिस तरह से हुकूमत ने आज पूरा दिन आपके सामने गुजरा और ऐसे ऐसे सीन सामने आए कि मुस्तकबिल के जो मामार हैं, एक किस्म के हमारी नस्ल के जो पढ़ाने वाले असातिज़ा हैं, उनके साथ, ख़वातीन के साथ, बच्चों के साथ जिस तरह से बेईमाना सलूक किया गया, यकीन माने मैं ज़ाती तौर पर मेरा सर जो है वो शर्म से झुक गया है कि किस तरह से, कितने जुल्म के साथ, और पुलिस इस तरह से उनको मार रही है, इस तरह से उनके साथ ट्रीट कर रही है जैसे वो बहुत बड़े कोई दहशतगर्द हैं। ओ भाई, वो सीधा सीधा अपना हक मांग रहे हैं कि लिव इन कैशमेंट के मामलात या पेंशन रूल्स के हवाले से जो है उनको जो है वो उनका हक दिया जाए, उनका इस्तेहसाल बंद किया जाए। आप अंदाज़ा करें कि नकवी साहब अपने आप को वायसराय समझते हुए उन्होंने यकदम से ऐलान कर दिया कल कि जी हम स्कूलों को प्राइवेटाइज कर रहे हैं। इसका मतलब ये है कि ये अब एक सारे के सारे सरकारी मुलाजमीन और असातिज़ा, ये लोग सिर्फ एक फैक्ट्री वर्कर की तरह काम करेंगे। जिस तरह फैक्ट्री में एक वर्कर होता है, वो काम करता है, महीने बाद तनख्वाह ले लेता है। और ये मैं आपको मुसलसल कई अरसे से कह रहा हूँ कि हुकूमत जो है वो इसी तरफ जा रही है। हुकूमत किसी तरह से भी नहीं चाहती कि सरकारी मुलाजमीन को जो है वो उनकी मराहत या उनकी पेंशन की जो एक किस्म की ग्रेजुएटी की मद में जो उनको मिलता है, वो सब कुछ सबके ऊपर कट लगाने जा रही है। और आइंदा तो मुझे ये लग रहा है कि अब देखें ना, जिस तरह कॉन्ट्रैक्ट बेस पे भर्ती होने का अमल शुरू हो गया, तो आने वाले दिनों में ये होगा कि कोई भी शख्स जो है वो सरकारी मुलाजमत को मेरे ख्याल में उसकी तरफ देखना भी गवारा नहीं करेगा, क्योंकि जिस तरह से ये सरकारी मुलाजमीन का इस्तेहसाल किया जा रहा है, जिस तरह से इनके साथ जुल्म और ज़्यादतियाँ, मैं यकीन माने कि मैं ये तस्वीर वीडियोस देख के मैं खुद परेशान हो गया हूँ। मेरा सर शर्म से झुक गया कि किस तरह से जो असातिज़ा को, ख़वातीन को, बच्चों को जो है हवालातों में ठूंसा गया, किस तरह से ये कैसा मुल्क है, ये कैसा जिसे कहते हैं कानून है, कैसा आइन है कि यहाँ पर आप अपना हक के लिए एहतजाज, अपने हक के लिए आवाज़ नहीं बुलंद कर सकते। इसका मतलब ये है कि या तो आपके पास जो है इनसे बड़ी बंदूक हो, इनसे बड़ा जो है आपके पास हथियार हो, तो उसके साथ उसके बाद ही आप एहतजाज करने का सोच सकते हैं, वरना आप इस मुल्क में जो भी बंदा एहतजाज करेगा उसके साथ यही सलूक होगा।
آپ نے ٹھیک ہے جی، سیاستدان جو ہے سیاسی پارٹی نے احتجاج کیا، اچھا انہوں نے جی یہ کون سا آرمی ہاؤس کی طرف لوگ جا رہے تھے، یہ کون سا جی ایچ کیو کا گھراؤ کر رہے تھے، یہ کون سا وہاں پر اپنا کیا کہتے ہیں کہ کسی چیف آف آرمی سٹاف کا تختہ الٹنا چاہتے تھے، یا آئی جی پنجاب کا جو ہے تختہ الٹ رہے تھے، یا سی ایم کا انہوں نے گھراؤ کیا تھا. وہ جسٹ ایک پرامن طور پر دھرنا دے رہے تھے، پرامن طریقے سے احتجاج کر رہے تھے. آپ نے پوری کی پوری جسے کہتے ہیں کہ فورس ان کے اوپر لگا دی، اور کس طرح سے آج آپ نے سارا دن لاٹھی چارج کیا، کس طرح سے آپ نے لو لہان کیا سب کو. یہ میرے خیال میں یہ کسی بھی قوم کے لیے جسے کہتے ہیں ڈوب مرنے کا مقام ہوتا ہے. اور جس طرح سے یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے، یہ ساری کی ساری یہ محسن نقوی کی ایما پر ہو رہا ہے. اور یہ نقوی صاحب نے تو کیونکہ نہ الیکشن لڑنا ہے، نہ ان کو اس چیز سے، ان کو ایک وائسرائے بنا دیا گیا ہے، اور وہ اس وائسرائے پن میں اپنے اختیارات تو بڑی دور کی بات، وہ تو اس وقت پورے کے پورے بادشاہ سلامت بنے بیٹھے. اور ان کو یہ بھی نہیں ہے کہ میں کسی طرح سے بھائی یہ جو لوگ بیچارے اپنے احتجاج کے لیے، اپنے حق کے لیے احتجاج کر رہے ہیں، تو ان کو میں ان کی بات ہی سن لوں. آپ اندازہ کریں کہ ان کی فرعونیت کا، ان کی وہ نمرود، وہ بھی ان کی بھی روحیں میرے خیال میں تڑپ گئی ہوں گی جس طرح سے یہ نقوی صاحب اپنے آپ کو لے کر چل رہے ہیں، جس طرح سے یہ شخص اپنے آپ کو پنجاب کا اندھا بنا کے بیٹھا ہے. میں آپ کو ناظرین بار بار میں تمام سرکاری ملازمین کو بتا رہا تھا کہ یہ لوگ صرف اور صرف ٹائم پاس کر رہے ہیں، اور یہ صرف اور صرف جو ہے کچھ بھی نہیں کریں گے، اور یہ سرکاری ملازمین اپنے حق کے لیے رولیں گے. آج سے 4 مہینے پہلے کہی گئی میری بات آج منو ان ثابت ہو رہی ہے کہ وہ بالکل میں ٹھیک کہہ رہا تھا. ناظرین سب سے بڑی چیز یہ سرکاری ملازمین کے ساتھ اب جو ہونا تھا وہ ہو چکا ہے. اور جس طرح مجھے پلان اب تک پتہ چلا ہے کہ وہ اب تالہ بندی ہوگی. اب تمام سکولوں میں اساتذہ جو ہے تالے لگا کے باہر بیٹھیں گے. تعلیم ہمارے ملک میں پہلے نہیں ہے، بچے اب جو ہے وہ بالکل ان کو سکولوں میں نہیں آنے دیا جائے گا. اس کے بعد سرکاری دفاتر کی تالہ بندی ہوگی، قلم چھوڑ ہڑتال ہوگی. اور پھر اس کے بعد جو ہے وائسرائے صاحب جو ہیں، وہ محسن نقوی صاحب جو ہیں، وہ اگر ان کے جسے کہتے ہیں کہ من میں آ گیا، یا کاکڑ صاحب کے، اب یہ کیسے لوگ، یہ ان لوگوں کو بندہ کیا کہے ناظرین. یہ لوگ نہ ان کا جسے کہتے ہیں آگاہ ہے نہ پیچھا ہے، نہ ان کو پتہ ہے کہ کس طرح سے حکومتیں کی جاتی ہیں، کس طرح سے لوگوں کو جو ہے رام کیا جاتا ہے، کس طرح سے جو بیچارے احتجاج کرتے ہیں ان کے حقوق ان کے دیے جاتے ہیں، کس طرح سے ان کی آواز سنی جاتی ہے، ان کو بٹھایا جاتا ہے، مذاکراتی کمیٹیاں بنتی ہیں. لیکن یہ کیسا ہمارا ملک کا قانون ہے کہ جو احتجاج کرے اس کو ڈنڈے چلاؤ، اس کو مارو پیٹو، اس کو جو حوالاتوں میں بند کر دو، اور اس کے بعد پھر کہا جائے کہ دیکھیں جی ہمارا ملک کیسا ملک ہے. ناظرین بہرحال میں ذاتی طور پر مجھے یہ جو سینکڑوں گرفتاریاں ہو چکی ہیں، اس کو فی الفور اساتذہ کو رہا کرنا چاہیے. فی الفور اس کے اوپر جو ہے فوری طور پر مذاکراتی کمیٹی بنا کر ان تمام کے گریونسز سننے چاہیے، ان تمام کے جو تحفظات ہیں ان کو فوری طور پر جو ایڈریس کیا جانا چاہیے، اور ان کا حق ان کو دیا جانا چاہیے. یہ کون سی اتنی بڑی قیامت آ جانی ہے. آپ اندازہ کریں کہ میں اگلے دن دیکھ رہا تھا، پہلے سرکاری اسسٹنٹ کمشنرز کو کروڑوں روپے کی گاڑیاں دی گئی ہیں، اور اب کیا ہے جی اب جیلر حضرات کو جو ہے وہ کم از کم جو ہے وہ بھی 1 کروڑ کے 70 لاکھ روپے کی گاڑی جو ہے وہ گفٹ کی جا رہی ہے. یہ کیا بھائی، یہ ضروری ہے؟ یا جو آپ کے مستقبل بنا رہے ہیں، آپ کے ملک کا، آپ کے بچوں کا مستقبل بنا رہے ہیں، وہ لوگ جو اس ملک کی جسے کہتے ہیں کہ سارا کچھ چلا رہے ہیں، آپ ان کے بچوں کو اگر ان کا حق نہیں دے گا، آپ ان کے منہ کا نوالا چھین کر اس کا مطلب اپنے للو تلو میں دینا چاہتے ہیں. آپ اپنے صرف اور صرف وہ اپنی جو یاشیاں ہیں ان کو روکنا نہیں چاہتے، آپ اسی لیے ان کا حق نہیں دے رہے. تو ناظرین بہرحال سمپل سی بات ہے کہ ہمارا ملک واقعی ایک بنانا اسٹیٹ بن چکا ہے، اور اس کے اوپر جو ہے میں تو دعا گو ہوں کہ اللہ تعالی ہمارے ملک کی سمت کو جو ہے وہ درست کرے. کس طرح سے احتجاج کو بھی ہمارے ملک میں گالی بنا دیا گیا، جرم بنا دیا گیا، اور کس طرح سے یہ سارے کا سارا جو ہے وہ ان کے ساتھ سلوک کیا جا رہا ہے. یقین مانے آج کی ویڈیوز دیکھ کر آج کی میرا سر جو ہے وہ شرم سے جھک گیا کہ کس طرح سے پولیس جو ہے وہ ڈنڈے برسا رہی تھی، کس طرح سے گولیاں چلا رہی تھی. اور اگر خدا نہ خواستہ دیکھیں کہ یہاں پر کوئی شہید ہو جاتا، کوئی اپنا جو ہے جس طرح سے پولیس ان کے ساتھ بیہیو کر رہی تھی، اٹھا کے مار رہی تھی گاڑیوں میں، اور اس طرح یہ بہت بڑی زیادتی ہے، اور اس کی جتنی بھی مذمت کی جائے کم ہے. اور فوری طور پر جو ہے حکومت کو وزیر اعظم کاکڑ صاحب کے حوالے سے نوٹس لینا چاہیے، اور فوری طور پر ان کا جو ہے ان سے جو زیادتیاں کی گئی ہیں یہ پچھلے 24 گھنٹے کے دوران ان کا فوری طور پر ازالہ ہونا چاہیے. اگلے پروگرام تک سردار امین جتوئی کو دیجیے اجازت. پاکستان زندہ باد.